मोबाइल और सिक्योर नेटवर्क से करें। बाय गर्ल्स, कहाँ जा रही है? सुना नहीं, नो शेयरिंग। आरबीआई कहता है जानकार बने, चौकन्ने रहें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लाइव फोन इन प्रोग्राम डॉक्टर ऑनलाइन मज तुहद वथ वन पुरखलूस तो पुरजोश इस्तकबाल तो आज रोज बह तुहस मेज़बान लुबना महराज। नाजरीन उम्मीद यह तुम सारी ऐसो बखैर आफियत तो दुआ करान अल्लाह ताला थविन सादनी हमेश बसेहतो सलामत आमीन या रब्बल आलमीन। नाजरीन चूंकि सेहत की सेहत प्रोग्रामस मज हर वीज सेहत रंग मुख्तलिफ मौजूआतन पे कत करान तो पन्निस खास एक्सपर्ट सज राय जानान। अजकिस सेहत किस प्रोग्रामस मज करो आज कत बात डिसऑर्डर्स ऑफ सेक्स डेवलपमेंट अप्रोच एंड सर्जिकल मैनेजमेंट। नाजरीन अख हसास मौजू ये पे जन कत बात वारिया जरूरी कर चूंकि अक्सर ये कह बच्चे जेवान गोडनुक सवाल युस जन अख मोल मोज अकिस डॉक्टरस करान सह गो यह युस बच्चे जन मे जाव यह लड़के किन यह कूर। नाजरीन अजकिस सेहत किस प्रोग्रामस मज करो पन्निस मेहमानस सह जानच कोशिश जे कम सेक्स डेवलपमेंट डिसऑर्डर्स रोजान यथ मज जन अकिस मलिस माज कन्फ्यूजन रोजान जे मोन बच्चे मेल किन फीमेल। इन सारे कथन कड़ो फुट पन्निस खास एक्सपर्टस सन गेस्ट एक्सपर्ट जनाब डॉक्टर अब्दुल रशीद साहब यम जन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज श्रीनगर मज बच्चन हिंद सर्जरी हिंद शोबिक सरबराह। नाजरीन बिफोर कतबात सिलसिल करो शुरू तह पहुंच यह फोन इन प्रोग्रामस दौरान लगातार तुहंदन फोन कॉलन हंद इंतजार रोजान वो गो ये यही गुजारिश ये तुम प्रोग्रामस मज शिरकत करो प्रोग्रामस मज कॉल करो पन्ने टीवी सेटुक वॉल्यूम थो कम पन सवाल प्रिजो मुख्तसर अल्फाजन मज तो किसी मौजूस पे बोले नाजरीन इस्तकबाल करो जनाब डॉक्टर अब्दुल रशीद सबस। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब खैर मकदम प्रोग्रामस मज शुक्रिया। डॉक्टर साहब शुरुआत करो यमे कथ से कूता जरूरी अत मौजूस पे करो कथ लुकन ताम वातनो अमिच अवेयरनेस तो कम डिसऑर्डर्स रोजान ये विजन अकिस मलिस माज ये कन्फ्यूजन रोजान जुस बच्चे मे जाव सह मे कूर कि सह मे नेचो। यह बिल्कुल पजर ये तुम वनु इस मौजू तुम चोरमुत यह पज पे हसास तो यह जरूरी बिल्कुल डॉक्टरन हंद खोत ज्यादा यमन पता चीजन यमन बेमारियन हंद इलाज करान ज्यादा जरूरी कि सोन समाज जान अत मुतलिक ज्यादा यस कोताही बुनियादी तौर सान हिवन समाजन मज गछान यह हंद योत कह बस वन तकरीबन तमाम मतलब सब कॉन्टिनेंटस मज खास तौर एशियास मज यस तथ मज कोताही गसान सह बुनियादी तौर गछान खानदानों पे शुरू घर पे शुरू। डॉक्टर नत हमेशा आसान तैयार यथन प्रॉब्लमन प्रथ कंस खानदानस प्रथ कंस पेशेंटस हेल्प करने खतर तो बल्कि तम अमे खतर अहल तम हेकन बिल्कुल तिम हर कुन किस्मुक इलाज आयतन थत। युस तह मौजू वनकन चोरमुत यह पज पे सानि मानि पर्सन खास तौर मानि दिलचस्पी हूं तह मौजू सन कोशिश हर रंग प्रिंट मीडिया सोशल मीडिया या टीवी यमो सारे जरिए अगरचे यमन बेमारियन हज यमन प्रॉब्लमन हज इंसिडेंस तीज ज्यादा छन के मगर प्रॉब्लम तीज बड़ कि यह खानदान हज खानदान हेकान तबाह कर मगर अमे मज अक्सर 90% खोत ज्यादा तिम प्रॉब्लम अगर वक्तस पे पता लगे
اگر انتہائی زیادہ پرابلم تہ آسہِ یُس مٲلِس ماجہِ ظٲہری طور آسہِ باسان کہ شاید چھُنہٕ میون بچہ کُنی کارُک بالکل یہ ہیٚکہِ سماجُک اکھ بالکل کارآمد فرد بنِتھ چاہے سُہ لڑکہٕ ٲسۍتن یا لڑکی ٲسۍتن یعنی سو لڑکی ہیٚکتن ایز لڑکی روزیا پتہٕ یا ایز لڑکہٕ روزیا یِم ہیٚکن دۄنوے کارآمد فرد ٲسِتھ گۄڈنیُکُے چیٖز چھُ بچہِ زینہٕ پتہٕ پٔزۍ پٲٹھۍ یہِ فٲصلہٕ واریاہ زیادٕ ضروٗری کہ أسۍ کیٛاہ وَنو یہ تار بہٕ تۄہہِ یِتھ کٔنۍ فِکرِ کینٛژو مِثالو سۭتۍ سٲنِس تجرُبس منٛز چھُ وٕنیُک تانۍ درجن وادٕ بچہِ تِتھۍ تہِ آمٕتۍ کہ أمِس چھُ ناو آسان مٲلۍ ماجہِ کوٚرمُت أمِس چھُ کورِ ناو آسان اورَے دِتھ ٹھیٖک تٔمِس چھِ پانہٕ تہِ تَمہِ ساتہٕ گژھان حٲرانگی ییٚلہِ تٔمِس أسۍ وَنان چھِ گوٚبرا چون بچہِ چھُنہٕ کوٗر کینٛہہ یہِ چھُ لڑکہٕ یا کانٛہہ چھُ یِوان مےٚ حظ چھُ یہِ لڑکہٕ سُہ بچہِ چھُ آسان واریاہ بوٚڑ تہِ گوٚمُت تٔمِس چھُ تَمہِ ساتہٕ انتہٲیی زیادٕ دُکھ گژھان ییٚمہِ ساتہٕ أمِس تُہۍ وَنان چھِ چون بچہِ چھُنہٕ بیسِکلی لڑکہٕ کینٛہہ یہِ چھُ کوٗر تَمہِ ساتہٕ اَتھ فٲصلَس سۭتۍ کمپرومائز کرُن چھُ تِہنٛدِ خٲطرٕ آسان انتہٲیی مُشکل اور وہ کچھ سوچ نہیں پاتے اس لیے چھُ گۄڈٕنیتھ تارو أسۍ فِکرِ یہِ چھُ فِلحال یہِ چھُ پرابلم یہِ چھِ کیٛاہ بہرحال اَتھ منٛز چھِ درجن وادٕ قٕسم اَتھ منٛز چھِنہٕ تِمے یوت قٕسم کینٛہہ ییٚتٮ۪ن واریاہ زیادٕ کنفیوجن چھُ ایمبیگوٹی چھِ تِتی یوت چھِنہٕ کینٛہہ کینٛہہ چھِ سیوٚد نٔنۍ یعنی بچہِ زاو یہِ چھُ پٔزۍ پٲٹھۍ لڑکہٕ بچی زایہِ یہِ چھِ ظٲہری طور بالکل لڑکی کینٛہہ چیٖز چھِ تِم یِم یِمن بلوغتس پٮ۪ٹھ چھِ کنفیوجن پتہٕ تُلان فار ایگزامپل ریسنٹلی آیہِ سٲنِس تجرُبس منٛز واریاہ زیادٕ تِمن ونہٕ نہٕ بہٕ کورِ کینٛہہ بلکہِ ونہٕ بہٕ زنہِ یِمن خاندر تہِ اوس کٔرِتھ مگر تِمن اوس نہٕ بالکل پننہِ پرابلم ہٕنٛز پتہٕے اور خاندر پتہٕ توٚر تِمن فِکر کہِ نہٕ دراصل چھِ اَسہِ کانٛہہ تِژھ پرابلم ییٚتٮ۪ن اَسہِ ڈاکٹر صٲبس نِش پزِ گژھُن مشورٕ پزِ ہیوٚن بلکہِ پنٕنۍ اگر کانٛہہ پرابلم چھِ یۄس أسۍ کریکٹلی ہٮ۪کو کٔرِتھ سرجِکلی ہٮ۪کو کریکٹ کٔرِتھ الحمدللہ تِم گٔے کریکٹ تہِ تِم چھِ ٹھیٖک تِم چھِ خۄشحال پنٕنۍ ازدوٲجی زندگی گُزاران ہُہ چھُ پتہٕ دوٚیِم سوال پتہٕ تِمن اللہ تعالیٰ ہن اولاد بخشا نہ بخشا مگر تمہِ پتہٕ تہِ چھِ تِم ادروایز تہِ چھِ سٲنِس سماجس منٛز تہِ ییٚتہِ لُکھ واریاہ زیادٕ 10-15% لُکھ یِمن نہٕ ادروایز خاندار تہِ چھُ نارمل خاندارین تہِ چھُ نارمل بچہِ چھُنہٕ تمہِ پتہٕ تہِ آسان کینٛہہ سُہ تیُتُے یوت چھُنہٕ ضروٗری کینٛہہ کہِ أسۍ روزو کارآمد پننِس سماجس منٛز وۄنۍ چھُ مسلہٕ اگر یُتھ بچہِ کانٛہہ زاو ییٚتٮ۪ن مٲلِس ماجہِ فِکرِ چھُنہٕ تران کِہیٖنۍ کہِ بہٕ کیٛاہ وَنہٕ مےٚ چھا یہِ چھُ ہر کانٛہہ یہِ ہیٚکِو تُہۍ تہِ سمجھِتھ یہِ ہیٚکہِ بہٕ تہِ سمجھِتھ یہِ کوٗتاہ دُکھ چھُ تمہِ ساتہٕ تِمن ییٚمہِ ساتہٕ تِم انتظارس چھِ آسان کہِ بچہِ زاو اور پتہ ہی نہیں چلتا اچھا دوٚیِم چیٖز چھُ یُس وۄنۍ پرٛٮ۪تھ کُنہِ مُلکہٕ پٮ۪ٹھ مُلکہٕ چھُ روٗلٕز ریگولیشنز آسان واریاہ ڈِفرنٹ اگر تُہۍ وٕچھِو سٲنِس سماجس منٛز چھُ یتھ اکھ پٔزۍ پٲٹھۍ بالکل اکھ بیک گراوُنڈ چھُ کہِ سٲنِس مُلکس منٛز چھُنہٕ اِجازت کہِ أسۍ ہٮ۪کو بچہِ زینہٕ برونٛہہ أمۍ سُنٛد سیکس ڈِٹرمن کٔرِتھ یہِ جُرم ہے تو یِمن سماجن منٛز نہٕ یہِ جُرم چھُ تِم چھِ آسان مینٹلی پریپیئرڈ امہِ خٲطرٕ ان کو پہلے سے بھی پتہ چلتا ہے کہ بھائی کچھ ہونے والا ہے یا کنفیوژن ما آسہِ پتہٕ سٲنِس سماجس منٛز چھُ چوٗنکہِ یہِ ریسٹرکٹڈ ہم نہیں کر سکتے اس لیے چھُ آسان یہِ سورُے سرپرائز یا سورُے یہِ دُکھ یہ ایک بار آ جاتا ہے یُتھُے بچہِ چھُ پٲدٕ گژھان ہاں وۄنۍ اگر یُتھ بچہِ زاو چاہے گھر زاو یہ ہوم ڈیلیوری گیا یا ہاسپٹلس منٛز ہسپتال تہِ چھُنہٕ ضروٗری کینٛہہ چاہے سُہ پرایویٹ ہاسپٹل چھا یا سرکٲرۍ ہاسپٹل چھا دوٗر دراز ہاسپٹل چھا کہ تتٮ۪ن آسہِ کانٛہہ تیُتھ ایکسپٲرٹ ایویلیبل یُس کم سے کم یہِ چیٖز ہیٚکہِ ڈِٹیکٹ کٔرِتھ کہ نیکسٹ سٹیپ کیٛاہ چھُ ضروٗری چھُنہٕ کینٛہہ سون پروگرام چھُ زیادٕ ڈاکٹرن ہٕنٛدِ کھۄتہٕ عوام کہِ اویرنس خٲطرٕ تِمن زٲنراونہٕ خٲطرٕ کہِ أسۍ کیٛاہ چھِ یژھان تۄہہِ نِش کہِ تُہۍ کیٛاہ کٔرِو ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یُتھ کانٛہہ بچہِ گرس منٛز یِیہِ تُہُنٛد گۄڈنیُک کنٹیکٹ اگر تُہۍ وٕچھِو عام طور بچس ییٚلہِ کانٛہہ پرابلم گژھان چھِ تٔمِس چھُ ساروی کھۄتہٕ گۄڈنیُک کنٹیکٹ آسان گۄڈنیتھٕے چھُ ییٚلہِ سُہ زیٚیہِ اگر ہاسپٹلس منٛز تہِ زیٚیہِ ایک دائی ہو سکتی ہے ایک نرس ہو سکتی ہے یا ڈاکٹر ہو سکتا ہے بالکل ٹھیک چاہے سو ابسٹیٹریشن گائنوکالوجسٹ چھا یا تتٮ۪ن دائی چھِ آسان کانٛہہ نرس چھِ آسان کانٛہہ اینستھیٹسٹ چھا آس پاس کانٛہہ وہ سب چلے پڑھے لکھے ہوتے ہیں اگر میں گھرس منٛز تہِ یُتھ بچہِ کانٛہہ زاو تو پہلا کانٹیکٹ اگر آپ دیکھیں گے نا بچے کو کوئی بھی پرابلم گۄڈنیُک کانٹیکٹ چھُ انسانس آسان بچہِ ڈاکٹر ییٚمِس أسۍ ونان چھِ پیڈیٹرشن تو ماشاء اللہ سارنٕے پیڈیٹرشنن چھُ وٕنکٮ۪ن پتہ پیڈیٹرشن چھُ ہر کانٛہہ آسان منِمم پوسٹ گریجویٹ
सारे पीडियाट्रिशियन असल पे यह पहचान आसान, बल्कि जरूरी तवे अगर तुम वो बच्चे अगर कुन जाए जे गवर्नमेंट हॉस्पिटलस मज या प्राइवेट हॉस्पिटलस मज विदिन मिनट्स गोडनिक कंटैक्ट तमिस आसान पीडियाट्रिशियन बच्चे डॉक्टर। तो आजकल बहुत आसान है, पीडियाट्रिशियन फटाफट एक्सप्लेन एटलीस्ट बेसिक चीज करान पेरेंटन कि इत कन मसला। हाँ वो गो जरूरी कि हर कह डॉक्टर अवेयर इन चीजन, सपोज छन पता अगर मालिस माजी तह कन्फ्यूजन बासे तो आप एक पीडियाट्रिशियन को ढूंढ लीजिए जिससे आप पहले मिलेंगे, नंबर 1। दोयम कॉन्टैक्ट यमिस निश फायदे, पहले मैं उन लोगों को एन्यूमरेट कर लेता हूँ यमन हुंद अथ मज रोल ठीक। तो बच्चे डॉक्टर यमिस आमतौर वनो पीडियाट्रिशियन, पीडियाट्रिक सर्जन अगर अवेलेबल छो तो उनका बोल चूंकि सर्जिकल मैनेजमेंट उनके हाथ में है, बिल्कुल। यूरोलॉजिस्ट अगर अवेलेबल छो क्योंकि ये उनकी ट्रेनिंग का एक हिस्सा है, अगर वो यूरोलॉजिस्ट है। एंडोक्राइनोलॉजिस्ट अगर छो ठीक, मेटाबॉलिक फिजिशियन, तो तिमन हुंद यम ते अमिक मेटाबॉलिक एंडोक्राइन एस्पेक्ट्स तो वो सब उन्हीं के हाथ में है। यम तिम लुख यम कम से कम अत सही तौर हेकन प्रजनवित या अमिच इन्वेस्टिगेशन हेकन बुनियादी इन्वेस्टिगेशन शुरू कर कुन नतीजस वतित, चाहे तिम पत सह पन्निस तानी रेस्ट्रिक्ट थन या तिम पत बेस एक्सपर्टस मशवर हे। त्रेयम चीज युस बेसिकली अम पत बड़न सेंटर मज अवेलेबल वहाँ कमेटीज बनती है, जैसे आप यूरोप में अमेरिका में देखिए, तो अब इंडिया में भी है, सब कॉन्टिनेंट में हर जगह है। इंटरनेशनल रूल्स प्रथ कुन जगह इम्प्लीमेंट, तो वहां पे एक साइकेट्रिस्ट या एक काउंसलर का भी रोल होता है जी। और लाइफ टाइम उस बच्चे के लिए और उन पेरेंट्स के लिए उनका रोल होता है जी, बिल्कुल। प्रोग्राम्स में जुड़े फर्स्ट कॉलर पहले पोजो सवाल क्या। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, पन नाव वनु हस त कत पे कॉल करा। मोहम्मद दिलावर गनाई उटकू टंगमर्ग पे जी। दिलावर सब तुहद इस्तकबाल प्रोग्रामस मज क्या जान डॉक्टर सबस नश सवाल आग फरमाइयो। गोडनिक सवाल यह कि यम सात डिलीवरी गसान मतलब कस कोर या कस माज या कस बेन तो तथ मज तमिस अगर लड़के जाओ तमिस हेकवा तमे अगर तमिस तमिस साथ हेको खोतन कर सह रोज बेहतर कि अगर तमिस पत मतलब कह वरी गि 2 वरी 3 वरी गि खोतन करो कि सह रोज ठीक। बे वन खोतन कर कम एहतियात पजन कर। दिलावर सब बस गोडनिक जवाब मे तुंद खोतनस पे करो कह प्रोग्राम कुन सा तथ मज वनो तो जवाब। अजुक मौजू बिल्कुल अम खतर कहें, यह तिमन बच्चन हंद खतर यमन बच्चन मज फिक्र तारान कि अस जाया कूर कि अस जाव नेचू। बहरहाल हाँ अस थवो वनकन महदूद पन प्रोग्राम तिमन सवालन तान। बिल्कुल डॉक्टर साहब, चूंकि तह वो शुरुआत मज उम्मीद जन बच्चे दुनियास क्या वजूहत रोजान ये डिसऑर्डर अकिस बच्चस रोजान सेक्स डेवलपमेंट डिसऑर्डर अकिस बच्चस रोजान। बेसिकली अगर तुम वो अक्सर इसमें ताज़ा तरीन रिसर्च ना आप किसी भी डिजीज के उस पे अगर आप ना गौर करना शुरू करेंगे तो अल्टीमेटली वातान ऊर कि भाई कहीं ना कहीं इंसान की जीनियात यानी जेनेटिक्स उसके लिए रेस्पॉन्सिबल है। ठीक, तो अक्सर यम ये डिसऑर्डर यम जेनेटिकली डिटरमिनेड। ठीक, तो वहीं से सब आपके जीन्स में लिखा होता है कि क्या होने वाला है। यम डेवलपमेंटल डिसऑर्डर्स ठीक, और ये सब चीजें यमन सारी शुरुआत ही गसान माजी हंदिस शिकमस मज। अगर इनिशियली वो यम सात बच्चे अंदर किन बना माजी हंदिस शिकमस मज गोडनिक यमिस कैंसन हफ्तन हंद क्या स्टेज बिल्कुल समझना मुश्किल है। यमिस वन यम ब्रोह कुन लड़का बनन या यमिस लड़की बन। हालांकि जीनन मज डिसाइड गोमुत ठीक, अगर वन जीन सही तिम जीन्स यम हार्मोन्स बनाने खतर रेस्पॉन्सिबल तिमन तमाम हार्मोन पन वक्त पन कैस्केड पन पाथवे ठीक, यानी यह हार्मोन बना ये पत बना ये पत बना ये पत अल्टीमेटली ये बन यह कर पन्नस टारगेट आर्गनस पे असर ठीक, यह दी तथ पन शेप अथ वत मज अगर कुन जाए खलल गो ठीक, यह डोल वत यह पाथवे अमिस बच्चस डेवलपमेंट पाथवे नश डलान। तो नतीज क्या गस वन नतीज अगर अमिस लड़को बनन
लड़का बन जाता, लड़का पैदा होता, लड़की बनना था तो उसके बाद लड़की पैदा होता जी मगर गसान ये कि अमिस बच्चे सुंद पत ज़ाहिर आसान सो अ गो अंदरून ठीक जीन अम सिंदन मज क्या लिखित, ठीक वो तो अलग बात है। ज़ाहिर क्या गो ये लिखित होस तम दिचा पज पे सो शक्ल यस अमिस आसन गस पज पे बच्चस बिल्कुल किन सो गो नाकाम। जो हुक्मनामा आया था उनमें, ठीक सह गो पज पे इम्प्लीमेंट बच्चस यथ किन कहीं गो अत कतन आय रुकावट सह पत जांच करनुक यानी इन्वेस्टिगेट करनुक मुद्दा, वो तो बाद में कर लेंगे। मगर फिलहाल क्या गो नतीज गो क्या प्रॉब्लम क्या गई जी बिल्कुल तो ये कमन मज गस अगर वनकन वो ना ब्रॉडली आम बच्चे ते अगर कह 10वीं 11वीं 12वीं बच्चे तम तीन पर्म कि मेलन मज क्रोमोजोम मर्दन मज 46 तिमो मज 42 सोमैटिक क्रोमोजोम्स तिमो मज सेक्स क्रोमोजोम्स। तवे तिम वन 46XY यानी टोटल 46 तिमो मज तिम X Y। इथे कन कोरियन मज फीमेलन मज टोटल 46 बहसीत इंसान टोटल 46 पत तिम दोनों XX ठीक। वन अगर जाव कह बच्चे चलो वो तो हम करते हैं बाद में कैरियोटाइप इनका ये वो क्या, मगर ज़ाहरी तौर वह अमिस वुचान यम अमिस ऑर्गन्स बन गम सकिस अनपढ़स मलिस माज त फिक्र तर मे कूर कि निच कन्फ्यूजन उसी में होता है। मतलब कह बच्चे जाव एक्सपेक्ट करान कि लड़का सपोज इस अमिस वन उजू जो इसका ऑर्गन है ये बहुत छोटा है नंबर 1। ठीक उसके साथ साथ उसमें एक वैसा भी ऑर्गन दिखता है जो अदरवाइज फीमेल में भी होता है। तो इन्हें दोनों मिलते हैं ठीक। या ऑर्गन इसका ठीक होगा बच्चे का मिसाज बिल्कुल उजू ठीक, या पेशाब कर पन्नी जाए कहीं अस बसान तिथ कन कर पेशाब ये कूर कर पेशाब मगर समिस पन उजू त मौजूद ठीक। तो कितना बड़ा कंफ्यूजन है। तो ये लड़का अब यहाँ से करना चाहिए था सूसू आगे से, मगर मोल मौजूद ही वुचान कि अमिस यह करान बन कहीं सूसू वो तो मिसा कंफ्यूजन ऐसा क्यों है, ऐसे तो बच्ची करती है यूजुअली। दोयम चीज ये कि लड़कस निश करो मैं बुशस वनानी बिल्कुल हाँ मैं लेमैन लैंग्वेज में वो करता हूँ अस जरूरत नहीं खतर लड़कस मज वो कि अमिस वन अलग अलग नाव। तो अपने शहर में तो ज्यादा लोग यही टर्म यूज करते हैं अमिस वो पोश ठीक यमो दयो मज दोनों मा गब दयो मज मा गब या दोनों मा अति मगर तेल बच्चे करान तथन पेशाब यन अक्सर बच्ची कर पेशाब ठीक। तो या अगर अमिस दोनों पोश गब तो फिर तो और ज्यादा कंफ्यूजन हो जाता है। ये लड़का है तो वो कहाँ गए ठीक। ये बच्चन हज हालत ये फिलहाल कंफ्यूजन हे दोयम चीज ये वन पोश ये गोचर मज स्क्रोटमस मज ये यूजुअली गोल थैली सी है जिसमें एक तरफ से एक और दूसरी तरफ से दूसरा है। बिल्कुल। तो अगर मलिस माज नजर पे तो आप देखेंगे जैसे ये ऐसा नहीं है, इसके 2 टुकड़े हो गए हैं एक तरफ बे तरफ ठीक। अगर इसमें है भी अगर स्क्रोटमस में एक तरफ बे तरफ ब्या मगर अपेयरेंस अमिच तिस कि दूर से जब पेरेंट्स देख लेते हैं तो कंफ्यूज हो जाते हैं अच्छा जमुस कूर के नजम लड़का तो वहीं से कंफ्यूजन शुरू। नंबर 1 जी। अब हम दूसरी साइड से जाएंगे ठीक। लड़की जाए जाहिरी तौर आप देखेंगे कि ये बिल्कुल लड़की जैसे दिखती है, पेशाब करने की जगह है, बच्चेदानी का रास्ता है, दोनों चीजें ठीक है। माफ अत पे थोस फर्दर ते कत बात जेरी जे कम वि छ बे ते कंफ्यूजन गसान जे ये छ लड़का किन छ कोर। तो अस जुड़े नेक्स्ट कॉलर फोन लाइन पे सवाल बोजो क्या छ। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम पन नाव वनु हज ते कत पे छ कॉल करा बस जिया रैना फ्रॉम सोरा जी जिया रैना सब तुहन सेठा इस्तकबाल छ प्रोग्रामस मस क्या छ यसान जानो डॉक्टर सबस निश तो आज बड़ अहम इम्पोर्टेंट टॉपिक मे गुजारिश डॉक्टर सब दिन अत थोड़ा जानकारी तो आम लुकन वात इंशाल्लाह फायदा अम बिल्कुल इंशाल्लाह जरूर कि इस पर डॉक्टर साहब वोन यम सात ये मलिस माज या रिश्तेदार बड़ा शौक यम सात ये रज खबर बोजान मगर अत मन कह खास कर पालमानी रिश्तस मज मैरिज गमस अमुक अत पे अमुक इफेक्ट मतलब एबनॉर्मली बच्चे यम सात
گژھان چھُ اکھ گُزٲرِش یہِ دوٚیِم گُزٲرِش چھَم کہِ ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ کٲنٛسہِ یہِ زینہٕ وِزے پتہ لگہِ اَمہِ ساتہٕ اگر یِم سٔرجری چھِ کران تہٕ اَتھ کۭژاہ سکسیس ریٹ چھِ روزان تہٕ اگر وۄنۍ کٲنٛسہِ 5-10 وُہٕرۍ بَچَس کٲنٛسہِ پیرنٹس پتہ مطلب اَتھ کینٛہہ سٔرجری ہٕنٛز چھِ انٹروینشن پیٚیہِ ضروٗرت تہٕ اَمہِ ساتہٕ کۭژاہ سکسیس ریٹ چھِ روزان اَمِچ اتھ متعلق ونان ڈاکٹر صٲب تہٕ اَمہِ سۭتۍ واتہِ انشاءاللہ عام لُکن فٲیدٕ انشاءاللہ بالکل بہرحال اگر یم پرژھان تیٚلہِ یہِ سوال تو أسۍ واتہو ضروٗری یوٚتن کہ أسۍ کتٮ۪ن ہٮ۪کو سٔرجری تہٕ کتھ ٹایمس پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو ہیلپ کٔرِتھ گۄڈنیُک سوال اوس یِہُنٛد تمام اگر یم تہِ پانہٕ ؤنۍ رشتن منٛز چھُنا جتنا آپ کلوز ہیں بلڈ ریلیشن میں جیسے مسلمز میں الاؤڈ ہے کہ فرسٹ کزن سے آگے آپ ہر رشتے سے شادی کر سکتے ہیں ٹھیک ہے ناٹ کلوز بلڈ ریلیشن وہ تو پتہ ہی ہے تو فرسٹ کزن سے آگے سب رشتوں میں ہو جاتا ہے یوتا کلوز ریلیشن شپ آسہِ خاندرس منٛز تمام ڈس آرڈر آسنٕکۍ چھِ زیادٕ چانسز ہر قسم کے ڈس ہر قسم کی بیماریاں ٹھیک تو حالانکہ یم چیز أسۍ ڈسکس کران چھِ اتھ منٛز چھُنہٕ پٔرٹِکیوٗلرلی یِمن رشتن ہُنٛد زیادٕ رول کینٛہہ ادروایز یم اکثر بٮ۪مارِ چھِ تمن منٛز چھِ تِم چھِ زیادٕ یِوان تمن منٛز لبنہٕ واریاہ زیادٕ تہِ چھِ تِم تہِ بٮ۪مارِ واریاہ زیادٕ چھِ تِمو منٛز تِژھٕ تہِ بٮ۪مارِ آسان یِمن نہٕ کانٛہہ علاج تہِ چھُ آسان کِہیٖنۍ یعنی جب تک یا تو وہ رشتہ ختم نہ ہو تب تک کوئی نارمل بچہ بھی نہیں ہو سکتا یعنی تتھ حدس تام بدل ونکن چھِ أسۍ بدل مطلب موضوع چھُ بدل امہِ پتہٕ یِمو أسۍ یِہنٛدِس سوالس کُن کہ اگر وۄنۍ یِژھ کانٛہہ پرابلم ٲس تٔمِس کمہِ ساتہٕ چھِ سٔرجری کرٕنۍ یا سٔرجری ہُنٛد کوتاہ چھُ رول یا تِمن کوتاہ چھُ فٲیدٕ یِوان امہِ سۭتۍ پیٚیہِ اَسہِ پنُن موضوع یُس اَسہِ اکھ ترتیٖب ٲس موضوعٕچ یِمو کالرو أسۍ کال کوٚر تِم روٗزِن مطمعین کہِ یِہنٛدِس سوالس میلہِ جواب مگر تھوڑا لیٹ پہم بالکل جی ریحانہ صٲب تُہۍ روٗزِو سون پروگرام وٕچھان أسۍ یِمو بالکل اتھ موضوعس پٮ۪ٹھ زِ ٹریٖٹمنٹ کیٛاہ کیٛاہ چھُ اَسہِ نِش دٔستیاب تہٕ سٔرجری ہُنٛد کوٗتاہ اِمپاٹنٹ رول چھُ تہٕ سٔرجری کۭژاہ کامیاب چھِ روزان بہرحال ڈاکٹر صٲب أسۍ ٲسۍ کتھ کران کنفیوٗجن کمہِ وِزِ چھُ کریٹ گژھان اب یہ ہو گیا کنفیوٗجن وۄنۍ وٕچھو أسۍ اپروچ کیٛاہ چھُ أسۍ ونو سمپل اپروچ اب یِمن أسۍ ایکسپٲرٹن ہُنٛد ناو ہیوٚت پیڈیٹرشن بیسیکلی یم سمجھت ہیکن آرام سان پیڈیاٹرک سرجن بالکل یورالوجسٹ ٹھیک چاہے وہ ایڈلٹ یورالوجسٹ ہو یا پیڈیاٹرک یورالوجسٹ ہو انڈوکرینالوجسٹ تو پتہ چھُ پنُن شوق آپ دیکھیں کوئی عام فزیشین ایک جنرل پریکٹیشنر کو بھی اگر ان چیزوں کا شوق ہے سُہ ہیٚکہِ سانہِ کھۄتہٕ تٔمِس ما آسہِ نالیج اتھ منٛز تیٖژ زیادٕ کہ وہ بہت ہیلپ فل ثابت ہو سکتا ہے لیکن میں ایکسپرٹس کی بات کرتا ہوں ہاں تو باقی اس پتہ ات منٛز رول چھُ کہ برونٛہہ کُن یِہنٛزِ لایفہِ منٛز کِتھ کٔنۍ ہیلو وہ تو میں نے بولا ایک سائکیٹرک کاؤنسلر ہو سکتا ہے ایون مول موج چھُ اتھ ڈیسیجنس منٛز گژھان انکلوڈ تو پہلا اپروچ تو جلدی سے ہمیں کیا کرنا ہے بچہ یُتھُے زاو گۄڈنیُک چیٖز چھُ کہ أسۍ ہٮ۪کوا اتھ نتیجس وٲتِتھ کہ أسۍ ونو مٲلِس ماجہِ کہ ژٕ دِکھا أمِس کورِ ہُنٛد ناو کِنہٕ ژٕ دِکھ أمِس لڑکہٕ سُنٛد ناو تب سب سے بڑا کنفیوجن یہ اکثر سینٹرن منٛز چھُ دُنہیٖکٮ۪ن وٕنکٮ۪ن تِتھ کٔنۍ یِوان کمیٹی تیار کرنہٕ اس کمیٹی میں بھیجا جاتا ہے بچہ پھٹافٹ چھِ تِم ضروٗری انویسٹِگیشن گژھان 48 گھنٹن اندر اندر کہ 3 دۄہن اندر اندر چھُ آسان یہِ فٲصلہٕ گوٚمُت کہ مٲلِس ماجہِ چھُ یِوان وننہٕ ژٕ تھٲیزِ أمِس کورِ ہُنٛد ناو ژٕ تھٲیزِ أمِس لڑکہٕ سُنٛد ناو بالکل ٹھیک ژےٚ چھُے نہٕ باسان کہِ یہِ چھُ کوٗر مگر أسۍ چھِ ژےٚ ونان یہِ چھُ کوٗر ژےٚ چھُے نہٕ باسان یہِ چھُ لڑکہٕ مگر أسۍ چھِ ژےٚ ونان یہِ چھُ لڑکہٕ ٹھیک یۄس ہن ژےٚ وۄنۍ کمی چھِ باسان سۄ کمی کرو أسۍ ایز ایکسپٲرٹس دوٗر یا تو میڈیکل ٹریٹمنٹ سے یا میڈیکل ٹریٹمنٹ پلس سرجیکل ٹریٹمنٹ سے وہ تو پھر ہمارا کام ہے مگر فی الحال ہم آپ کو ایک بھروسہ دے رہے ہیں کہ یہ لڑکا ہے اور یہ لڑکی ہے جو آپ کو لڑکی لگ رہی ہے وہ لڑکا ہے جو لڑکا لگ رہا ہے وہ لڑکی ہے تو پہلے ہم ان کا کنفیوژن دور کر دیتے ہیں یہ چھُ گۄڈنیُک اپروچ وۄنۍ چھُ امہِ پتہٕ کر کرو أسۍ ٹریٹمنٹ شروع سُہ چھُ ویری گژھان فرام ڈس آرڈر ٹو ڈس آرڈر ٹھیک فار ایگزامپل بہٕ ونہو تۄہہِ واریاہ کامن یُس دُنیاہس منٛز چھُ ساروی کھۄتہٕ گۄڈنیُک کامن ڈس آرڈر بہٕ چھُس نہٕ پسند کران کینٛہہ بہٕ ونہٕ ہمیشہ میڈیکل ٹرم لیکن میرے پاس کوئی کشمیری ٹرم ہے نہیں یا اردو میں فار ایگزامپل کنجنیٹل ایڈرینل ہائپرپلیزیا ٹھیک یِم چھِ آسان جینیٹکلی کورِ ٹھیک فاین یِمن چھِ شکل تہِ آسان کورِ ہٕنٛز مگر یِمن چھُ اتھ یعنی زنانہٕ عضوس آرگنس سۭتۍ سۭتۍ اتٮ۪ن آسان زن تہِ گوٚمُت میل آرگن تہِ ڈیولپ ہے تو لڑکی لیکن وہاں دونوں آرگن دکھتے ہیں دونوں چیزیں دکھتی ہیں ٹھیک تو ماں باپ پریشان بالکل اب ان ایسے بچوں میں ایک سب سے بڑی ایمرجنسی جو ہو سکتی ہے ام ساتن
یمن بچن چھ بیسیکلی گژھان اکھ میڈیکل ایمرجنسی تہ یمہ سات یمن نوزائید وقت چھ آسان یمہ سات نئی چھ آسان نیو بورن پیریڈس مز ٹھیک اتن کر بہ یہ اویئرنیس زیادہ پہمت اگر کن خاندانس مز یہ ہسٹری آسہ کہ کن جائے آسان ماس پوف یا تہندس رشتس مز یت کی تمو بوزمت کہ اس نانہ وونمت اس بڑ ببن وونمت اس زائے یت کن فلٲنۍ دۄہ کورِ فکری تور سو گئی زیت گئی سمے اچانک سونی ہسپتال سمے گۄڈنِچن 10 گھنٹن مز 18 گھنٹن مز تمس تہ دراصل یہ پرابلم مگر پتہ مس ہاسپٹلس مز تمن لوکن پزِ واریاہ اویئر روزن کہ یمن مز اکھ واریاہ بڑ پرسنٹیج آسان تمن چھ گژھان سالٹ ویسٹنگ ٹھیک یہ میڈیکل ایمرجنسی ٹھیک اگر یم پھٹافٹ ہاسپٹل واتناوک نا یمن یہ بیلنس کریکٹ کرو نا پیڈیٹرک ہاسپٹلس مز تو یہ بچے مر جاتے ہیں ٹھیک یم بچاؤن پتہ گژھان واریاہ زیادہ مشکل پتہ یس کریکشن چھ روزان یہن ٹریٹمنٹ وہ تو بعد کی بات ہے لیکن وہاں پہلے رول ہے کس کا پیڈیٹریشین کا رول ہے اور زندگی بچانے کا رول ہے پہلے پتہ کریکشن پتہ رول تو یہاں سے ہمیں ان کا جو ابھی رانا صاحب کا سوال تھا ایک تو یہ ہے یہ میڈیکل ٹریٹمنٹ بالکل وہاں مسئلہ بکر ہمیں کلاسیفیکیشن بتانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ پبلک کا پروگرام ہے ٹھیک ہے ہم کنفیوژن کی خالی بات کر رہے ہیں اگر وہ چھتی یہ کنفیوژن اتن وہ بیاکھ اخ ونکن کانفلکٹ ٹھیک بلکہ بہت کنٹروورسی ہے رادر دنیا مز امنگ سائنٹسٹس امنگ سوشل ایکٹیوسٹس کوٹس دیر آر مینی کوٹ ڈیسیجنز ریگارڈنگ دس کہ اگر وہ یھ بچہ زاو یہ حق دموا ام سندس پیرنٹس کن یہ حق دمو امس بچس اگر بچس حق دن وہ تو بلوغت کی بات دے سکتے ہیں نا یل بچہ بالغ گژھِ تیلی ہیکو تمس پرژھِتھ گوبرا ژٕ کیٛاہ سا چھُکھ وَنان کیٛازِ کینٛہہ بچہ چھِ تِمو یِمو منٛز تِتھۍ تہِ آسان یِمن پوٹینشل چھُ دۄنوَے آسان یعنی یِم ہیکن ایز میل تہِ زندگی گُزٲرِتھ یِم ہیکن ایز فیمیل تہِ گُزٲرِتھ لیکن میجارٹی چھِ سُہ یا چھِ تِم میل نہ تِم فیمیل اگر وقتس پہ ٹریٹمنٹ کرو تم ہیکن بالکل پروڈکٹیو میلز اینڈ پروڈکٹیو فیمیلز مطلب بہ تار تو ات کن بہ ون تہ پن مثال پن تجربہ پنہ ڈپارٹمنٹ تجربہ پتمن یمن ورین مز کی میانہ حساب سے اوڑ درجن کھو زیادہ کی تیت لوگ یم اس وچمت بالغ گھن پتہ ٹھیک انویسٹیگیٹ کیا تو ہمیں ملے ان میں فیمیل آرگنس ہیں تو کن سات اخبارس مز پران یا نیوز بوزان کچھ سرپرائزز مل جاتے ہیں کپوار گو یت کن ہسپتالس مز آپریشن مردس کورک آپریشن تت درائے بچ دیں تو یہ کوئی سرپرائز نہیں ہے ٹھیک ہے تو ڈاکٹرس کے لیے کوئی سرپرائز نہیں ہے سرجنس کے لیے بس ونان کن سات تھی وچان کہ مطلب ریسنٹ سن ایکسپیرینس پتمن کینچن ورین ہز پنہ سماج بالغ لڑکہ ظاہری طور لڑکہ 18 ور 20 ور 25 ور 30 ور 32 ور 35 ور آت ایج تک وہ لڑکوں جیسے کام کرتے ہیں جاب میں ہیں ڈرائیورس ہیں دکاندار ہیں ملازم لوگ ہیں ٹھیک یم تھی بوزان یہ پیشاب کران امس ریت ریت پیشاب ست خون بالکل یہ کریکٹرسٹک تو فیمیل کا ہے ایگزیکٹلی ٹھیک ہے تو پیریڈس ہوں گے اب لڑکا آ رہا ہے کہ بھائی پیشاب چھس کران میں پریت ریت ات ست خون بالکل تو ہم جلدی سے شک میں پڑ جاتے ہیں ہم انویسٹیگیشن شروع کر دیتے ٹھیک ہے انویسٹیگیشن کرو تو امس مز ملان امس اندر کن فیمیل آرگنس اووریز بھی ہیں بچہ دانی بھی ہے ظاہری طور میل ہے داڑھی بھی ہے بال جڑ گئے ہیں ات کن آسان مردن یتن مس ژولمت نیرت ریش باضابطہ سٹرکچر اصل تھوڑے چھوٹے قد کے ہوتے بس ادروائز بالکل میلز آواز بالکل مرد سن چال چلن سب مرد کا ہے ٹھیک انویسٹیگیٹ کرتے ہیں تو جینیٹیکلی فیمیلز ہیں فیمیلز بالکل جینیٹیکلی فیمیلز اور وہ فیمیلز کہ اگر گۄڈنِکٮ۪ن ؤرین منٛز آسہِ یِمن علاج گوٚمُت یِم آسان بالکل پرفیکٹ فیمیلز یِمن آسہِ خاندر تہِ گوٚمُت بچہِ تہِ زامٕتۍ اب آپ دیکھیے کنفیوژن کتنا یعنی ہوتن اس نیگلیکٹ چھُنہ آسان اس ہوتن چھِ أسۍ لۄکٕٹ نیگلیجنس کیا بٔڑ بار نیگلیجنس آسان ہمہِ ساتہٕ مگر سۄ چھِ انزٲنی سُہ چھُنہٕ أسۍ کھالو نہٕ یہِ خطا کینٛہہ ییٚمہِ ساتہٕ نہٕ پیرنٹ تو پروگرام کا مقصد وہی ہے تو اگر یُتھ کانٛہہ کنفیوژن باسہِ اب آپ دیکھیے جب 25 سال کے بعد آپ ڈاکٹر صاحب کے پاس جائیں گے پتہٕ ونو تٔمِس اگر تمہِ ساتہٕ آسہِ ہے تٔمِس بچس علاج کوٚرمُت
ثمس باضابطہ باعزت امس کور خاندر کورمت یہ چانہ گھر مز درامت امس آسان شر تہ زامت بالکل ون چانس گھرس مز سو کور روزان ایز لڑکہ تو تمس ہارمونز آسان میل ہارمونز تیوتہ ہاوی گمت تمو تمس شکل آسان برابر مردس سن دژمژ ٹھیک لیکن یہ کارآمد مرد ہے ہی نہیں امس ہیکو نہ خاندر کرتے اس کے بچے نہیں ہو سکتے اچھا ون نمو اتن ون رانا صبنس بیس سوالس جواب نی تو تھی ون یھی مثال ام سات کیا ہیکو ون کر ام سات یتھس پیشنٹس ساری ریلیف دن ون ہیک کہین رول یمس نفرس اس باضابطہ امس ریش تہ امس گونچ تہ ٹھیک یہ پکان مردس یہ مرد سند کار کران یہ ملازمت کران ام سات کیا کرو ام سات سون یتھ رول کہ اس چیز ون امس تنگ کران ام سن زندگی اسی کو کریکٹ کر لیں گے جیسے امس کمپلینٹ میں رت پتہ رت یوان پیشاب سے خون تو ہم سمجھتے ہیں یہ کہاں سے آتا ہے اور کہاں چلا جاتا ہے ام سات کرو اس کم کریو سا ام سند فیمیل آرگنز ختم اور جو بھی اس کو میل جیسا آرگن جتنا بھی ہے اسی کو کریکٹ کر لیجیے اور امس دیو میل سن شکل اتنا ہی ہمارا رول ہے مگر اگر ہم ساتھ ایسے تو دنیا ہی بدل گئی ہوتی بالکل ٹھیک یتھے کن فار ایگزامپل کچھ مثالیں ایسی ہیں یم جینیٹکلی کمپلیٹ فیمیلز کمپلیٹ فیمیلز ٹھیک مگر یتھے یمن نظر دمو تھی مز لبان اندر کن میل آرگنز یا یڑ مز یا کسس مز لائک پوش ٹھیک یہ مردن وہ ہے مگر بچی یل وچھن یہ کمپلیٹ فیمیل ٹھیک اتن کہین صورت ون اس دپا یہ گوس میل بن کیونکہ میل بنانے کی کوئی صورت ہی نہیں یتن واریاہ زیادہ ایمبیگوٹی ہے واریاہ زیادہ کنفیوژن ہے تو ایک ڈکٹم ہے کہ فیمیل بنانا سرجیکلی آسان ہے لیکن میل بنانا سرجیکلی بہت مشکل ہے بالکل بھلے یہ لڑکہ ام سن جینز ونان کہ یہ گوس آسن میل مگر یہ بنیومت کمپلیٹ فیمیل تو امس بچس مجھ تو ایک ڈیسیجن ہے اتن پتہ امس بچس خاطر کیا گژھِ بہتر بھائی اس کے جو یہ کسی سٹیج پہ آگے جا کے سو پتہ وہ ہم ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ آگے جا کے کس سٹیج پہ اس کا یہ آرگن ہم ریموو کریں گے فی الحال تو یہ ایک کارآمد آرگن ہے یہ کر امس ہیلپ اگرچہ جینیٹکلی لڑکہ یہ بچہ یل بلوغتس واتہ یمے آرگن کرن امس ہیلپ یہ گژھِ اکھ پرفیکٹ فیمیل بنت پھر ہم ان کو ریموو کریں گے ٹھیک اب یس یژھ کور چھ امس ہیکہ اصل پہ خاندر تہ گژھت بحثیت فیمیل اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے ہاں ایک چیز ہے کہ اندر فیمیل کے آرگنز نہیں ہوں گے بچہ دانی نہیں ہوگی کچھ نہیں ہوگا تو لیکن سماج میں ایز فیمیل رہ سکتی ہے شادی ہو سکتی ہے اپنی زندگی گزار سکتے ہیں باقی چھپت بچن ہند مسئلہ وہ ہر کسی قسمت کی ادروائز بھی نہیں ہوتی کہاں ہے کہ منگت بچے انت کیا انت تو تب بھی کپل بہت خوشی سے رہ سکتا ہے ٹھیک تو کینچن من چھنہ زیادہ ضروری کہ اس پہ کی بجہ سرجریز کر لیکن اخ گروپ تیت تہ لائک اس میں تھی وون یم اس پہ باسان بنیادی طور کور بالغ تہ گژھان بڑھ تہ تمن یس ریکنسٹرکشن ہے تو اس میں اس وقت دنیا میں بڑا کنفیوژن ہے کہ یہ رول دموا اس بچس امس دپو ہے بوڑ گھک ژٕ ونکھ اس پانے ون ژے کرن ژے کریں ریکنسٹرکشن نہ چھ کریں حالانکہ ابھی تو ہمارے سب کانٹیننٹ والے سماج میں سوسائٹی میں کسی بھی سوسائٹی میں یہ چیزیں ایکسیپٹیبل نہیں ہیں یہ ون تہ یژھان زیادہ پہم پیرنٹن ہند رول ٹھیک تر مز کمپلشنز کہ سن سوسائٹی کیا یژھان سون کلچر کیا یژھان ٹھیک بالکل تو وہاں رانا صاحب کے ایک اور حصے کا آپ کو جواب مل رہا ہے تو کینچن بچن کران پریفر کہ یمن کرو اس تت سٹیجس پہ سرجری کہ امس بچس گھس کن سات دماغس پہ سوار روزن مگر تم بچہ گھن تم آسن یمن مز ونو کہ علاج آس تیوت پرفیکٹ کہ بوڑ گھت تر امس زہ تہ فکر کہ مجھ کھانا سرجری گمت ٹھیک یعنی بڑا بچہ ہوتا بچہ بڑا بھی ہوتا جائے گا بالغ ہوتا جائے گا بالغ گھت تر امس یہ فکر کہ مجھ زندگی مز کا سرجری گم شادی بھی ہو جائے گی کبھی سمجھے گا نہیں کہ مجھ لکچارس مز سرجری گم تو امس دماغس مز تہ کن قسمک یعنی سو ڈپریشن یا کانفلکٹ یا گلٹ تو کسی طریقے کی کوئی پرابلم نہیں ہے تمن بچن مجھ پریفر کران ایز اے ڈاکٹر بھائی پیرنٹن تہ مشورہ دیوان یمن کرو اس لکچارس مز یہ سرجری کیونکہ ان کا کریکشن بہت اچھا ہو جائے گا ہاں بالکل تاکہ لائف بالکل نارملی گزرے اخ گروپ چھ یمو مز تیت تہ آسان کہ اگر اس یمن کران تہ فار ایگزامپل اس ونو تو یہ بچی چھ کان یہ ایک فرٹائل فیمیل ہو سکتی ہے
اگر أمس ٹائمس پٮ۪ٹھ کرو ریکنسٹرکشن. لیکن تھوڑا بہیویئرل ایشوز ہو سکتے ہیں. ٹھیک. یتھے یہ بڑ چھ گژھان لڑکی اگر أمس خاندر کرو اس کے بچے بھی ہوں گے جی لیکن بہیویئر میں تھوڑا سا چینجز ایسے ہوتے ہیں تم چھ آسان بیسیکلی أمس میل ہارمونن ہند اثر چھ آسان دماغس مز گومت تو ان کا اثر ان کا لائف ٹائم تک رہتا ہے. فار ایگزامپل تھی چھو کن سات وچھان کانٛہہ بچی ہے تو لڑکی جی مگر میل کیریکٹر سے ہاں نہیں زیادہ نہیں ہوں گے تھی چھو وچھان اس کا وگر عام فیمیل سے بہت زیادہ ہوتا ہے. ایگزیکٹلی. ٹھیک. اگر آپ بہت ساری اسپورٹس جو ویمن ہے نا اگر تھی تھوڑا بہت کی لک نا یم ڈسکلوز کران پنٕنۍ لائف ٹھیک یم پن زندگی ہند واقعات ونان تم کن سات یم چیز ڈسکلوز کران کہ ایسا ایسا ہوا تھا میری زندگی میں تمن یہ ہارمون امپرنٹنگ دماغس میں یہ زیادہ آسان کہ ان کا وگر بالکل میلز جیسا ہوتا ہے. فار ایگزامپل تم آسان واریاہ زیادہ رت نا اسپورٹس پرسنس لائک دوڑنے والے بہت تیز پلیئرس باسکٹ بال پلیئرس ہوتے ہیں ایز ویمن بہت تیز ہوتی ہیں ان کی ہائٹ بہت اچھی ہوتی ہے بہت مضبوط عورتیں ہوتی ہیں. ٹھیک. تو وہ ان میں بیسیکلی میل ہارمونز کی وجہ سے حالانکہ پرفیکٹ فیمیلز ہوتی ہیں یعنی اگر شادی ہو جائے گی تو نارمل سے بچے ہوں گے. بالکل. نیکسٹ کالر جڑے سے فون لائن پہ سوال بوزو کیا چھو. ہلو ہلو ہیلو جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پنو اسمی شریف ونیو حض تک کت پہ کال کرا. میں شری نگر کرا نگر سے بات کر رہی ہوں. جی اپنا نام بتائیں. قرۃ العین. جی استقبال آپ کا کیا پوچھنا چاہیں گے ڈاکٹر صاحب سے؟ سوال تھا کہ میرا بیبی جو ہے وہ پریٹرم تھا مطلب ماشاء اللہ شی از ناؤ 12 ایئرس. تو اس کا ایگریشن دن بہ دن بڑھتا جا رہا ہے. اس ٹائم جب برتھ ہوا تھا تو وہ وینٹیلیٹر پہ تھی تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ میڈیسن کی وجہ سے ایگریشن ہے جینیٹک ہے ہارمونل ہے. تو یہ سوال تھا کہ اس ٹائم جو میڈیسن انڈیوس کیے گئے تھے کیا یہ ایگریشن اس کا نتیجہ ہے یا یہ ایگریشن جینیٹک ہے؟ دن بہ دن جو ہے ایگریشن بہت ہی ورس ہوتا جا رہا ہے. نہیں قرت جی سون موضوع بیسیکلی بدل کہ یم تم بچہ یمن زینہ وز یہ فکر تران کہ اچھا یہ سمجھن اعزا کور کن اعزا لڑکہ. تہد لڑکہ ماشاء اللہ لڑکہ ٹھیک تہ ات من کہیں کنفیوژن ایگریشن ات زیادہ فیکٹرز سہ کروی ڈسکس ات من ہیکو تھی ساروی کھت زیادہ ہیلپ کرت آپ مہربانی کر کے کسی چائلڈ سائیکالوجسٹ سے ملیے یا ایک سائیکیٹرسٹ سے ملیے. ٹھیک. ات من سون کھانا رول نہ سون موضوع یہ تمہ خاطر معذرت خواہ تہ ہیکو اخ چائلڈ سائیکالوجسٹ یا سائیکیٹرسٹ امہ خاطر بالکل ہیلپ کر. بالکل. ڈاکٹر صاحب اتھ شروعات مز تہ فرمو کہ یتھ بچہ یم زن ظاہری طور بالکل ٹھیک باسان وۄنۍ گوٚو ییٚلہِ تم بلوغتس واتان تمہ وز تمن ننان تو ان بٹوین یوتن تام یم پیوبرٹی واتان توتن تام کینٛہہ یتھ علامات چھا روزان کٲنٛسہِ بچس ییٚمِس زن یتھی سیکس ڈیولپمنٹ ڈس آرڈر تاکہ تمس یا تم سندین پیرنٹسن ملہ ژینوُن زِ کینٛہہ یُتھ تکلیف ما تاکہ صحیح وقتس پہ ملہ تمس علاج. نہیں دراصل وچھو اگر اس وچھو نا میل بہیویئر فیمیل بہیویئر ٹھیک ہے اس کا ایکسپریشن کب ہوتا ہے بلوغت کے بعد. نہیں تو سب بچے ایک جیسے آپ 7-8 سال کے لڑکے وہ لڑکی کے بال ایک جیسے رکھے کپڑے ایک جیسے پہنائیے ان کی آواز ایک جیسی ہے دور سے کوئی سمجھ نہیں پائے گا یہ لڑکا ہے لڑکی ہے. تو سارا جو ایکسپریشن ہوتا ہے وہ ساری بلوغت کی نشانیاں جب ظاہر ہوتی ہیں تو وہ کسی ایج پہ ہو جاتی ہیں. ٹھیک. بیسیکلی سون یمی پروگرام مطلب کہ یوتا ارلی یم چیز ڈیٹیکٹ کرو غرض سون پیرنٹن یہ سمجھاؤن سماجس یہ سمجھاؤن بلکہ زیادہ یمی پروگرام یہ مقصد لکن مز اویئرنیس. ہاں بدقسمتی سان ات سانس سماجس مز اخ واریاہ بوڑ سٹگما. جی بالکل. یعنی شرم دائی چھن مول موج ایکسپریس ہیکان کرت کی وہ بچوں کو چھپا لیتے ہیں. بالکل. بنس 10 سال کے بعد کوئی آتا ہے ے کون کورمت علاج مے ہیوک نا بائت تنس. ٹھیک. مے کڑ ڈائپر تمن ورین بہت دپان اوکن گھس کس نظر تہ پین مے گھس پتہ تہ لگن مے وریون مز پرابلم بہت ژجس بہت بیٹھ یہ کہانیاں ہم سنتے ہیں. بہت ژجس بہت بیٹھس مالنی تمن ورین مے نہ خاندارس تہ وونمت جیسے اسی عورت کا قصور ہے جبکہ اس کا نہیں. غرض یہ اگر یہ سٹگما گۄڈنیتھ پنہ لیول پہ ختم سٹگما تو ہے کون چاہتا ہے کہ مے گوٚژھ تیُتھ بچہ آسن مے ون کانٛہہ کہ ہر کانٛہہ گژھان مے گوٚژھ رشتہ بنن مے گژھِ گھر رشتہ وٲلۍ یِنۍ لڑکہ ٲسۍتن یا لڑکی ٲسۍتن. تو یہ سٹگما جو اس کے ساتھ اٹیچڈ ہے نا
तो 90% से ज्यादा में हम खुद ही खत्म कर सकते हैं अगर इस पन प्रॉब्लम वक्त पे प्रजनाव ठीक पत गो टाइमस पे अमकन एक्सपर्टन निश जहां मेडिकल ट्रीटमेंट की जरूरत है तो वहां मेडिकल ट्रीटमेंट, ये सर्जिकल करेक्शन जरूरत वहां तो सर्जिकल करेक्शन, वो हम जानते हैं। बह वन तुम मतलब अस कचा खुशी गसान तम सात ना गोडनेथ ये वुचान तमिस इंसान सुन शक्ल बदलान ये वो यूत परेशान, ये तो एक नॉर्मल लड़की है, ये तो बिल्कुल 100% इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। फिलहाल गई तो पीडियाट्रिशियन या एंडोक्राइनोलॉजिस्ट करिए ट्रीटमेंट, ठीक, आप 1 साल बाद 2 साल बाद 3 साल बाद 6 महीने बाद हमारे पास आ जाइए, इंशाल्लाह ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कि अमिश कहाँ प्रॉब्लम ठीक। तो बेसिकली तम लुक ज्यादा आइडेंटिफाई करें। हाँ कंफ्यूजन करो ब्याग दूर, ठीक, जैसे नाजरीन जो भी हैं जो देख रहे हैं ना, ग्रुप ऐसे फॉर एग्जाम्पल यमन नाव दित समाज में एक मजबूरी है कोई ना कोई नाम तो आपको देना है। हाँ आप ट्रांसजेंडर्स बोलेंगे, ट्रांससेक्चुअल्स हैं, ट्रांसजेंडर्स हैं, ट्रांसवेस्टाइट्स हैं, नाम बहुत हैं। अगर इस वो फॉर एग्जाम्पल ट्रांसजेंडर्स, ये जरूरी क्या जो ट्रांसजेंडर जिसको हम देखते हैं अपने समाज में, ये क्या ऐसे एबनॉर्मल सेक्चुअली नहीं होगा, ये 100% नॉर्मल हो सकता है, एक नॉर्मल मेल हो सकता है, इसके बच्चे हो सकते हैं जी, ये शादी कर सकता है, ठीक, वो एक बिहेवियरल फिनोमेनन है। बिल्कुल। अब ये कहां से क्यों शुरू हुआ, कहां पे हुआ, कौन सी एबनॉर्मेलिटी है, ये जरूरी कि तुम अगर तुम वुचो, ठीक है, ये अम खतर वन कि अल्लाह ताला माफ करे, लेकिन अवेयरनेस जरूरी है। जैसे अगर अस यूथ गरस में समाज में बोई बेन कजिन वगैरह ऐसा कोई भी लड़का है तो वो शादीशुदा भी होते हैं, लेकिन कपड़े पहनने की जो वो ना अमिश खुश गसान बलाग यम किस्म पलव, ठीक, बिल्कुल बेहम यम किस्म के लुकन से, जैसे मेल है, शादीशुदा है, बच्चे हैं, बट पसंद करता है कि एग्जैक्टली अटायर डिफरेंट है, और पसंद करता है कि भाई कंपनी औरतों की हो, एग्जैक्टली ठीक। ऐसे ही लड़की है, शादी हो सकती है, बच्चे हो सकते हैं, लेकिन पसंद करता है कि उठ बैठ मर्दों के साथ हो, खेल कूद मर्दों के साथ हो, ठीक। तो वो ये इसको हमें उस ग्रुप के साथ बेसिकली कंफ्यूज नहीं करना है, ठीक, इट्स ए डिफरेंट इवन चीज तिमन चीजन अगर तुम वो तो वहां कोई इलाज भी आपको हेल्प नहीं करता है, तिम चीज। अच्छा वारियान समाजन मज ये चीज यम वुचान, ये जैसे बह कर तो फॉर एग्जाम्पल इस करो इत डिफरेंशिएट, ट्रांसजेंडर जो मैंने बोला, ट्रांससेक्चुअल, ठीक ठीक, ये सु ग्रुप आ कि ऐसे लोग आपको ज्यादा वेस्ट में मिलेंगे, ठीक, या कुछ एशियन कंट्रीज में भी मिलेंगे। ये कि उनको इतना एक प्रिडोमिनेंट एक वो एक बिहेवियर हो जाता है, जेनेटिक मेकअप एक है और प्रिडोमिनेंट बिहेवियर अपोजिट सेक्स का है, और दे लव टू बी ऑफ द अपोजिट सेक्स, तो वो चले जाते हैं और चेंज कराते हैं, तो ट्रांससेक्चुअल्स उन्हीं को बोलते हैं। यानी बेसिकली अक जेनेटिक सेक्स, यह चेंज करना वन पाउंड सेक्स एंड ही वांट्स टू लिव विद अनदर सेक्स, एग्जैक्टली, तो वो ट्रांससेक्चुअल्स होते हैं। तो हमारे समाज में यूजुअली ऐसे लोग नहीं है, लेकिन बाकी जगहों पे आपको ज्यादा मिलेंगे वेस्ट में। तो यह अलग ग्रुप तिमन बेसिकली बचन ज्यादा कत कर बचन मुतलिक वेसान कि यह गस पता लगन, ठीक। तो तुहद सवाल प्रश्न बरई बेस अकिस बहुत टाइम कम, मैं एक और टॉपिक एक और ग्रुप के पास आ जाता हूँ। ब्याख ग्रुप कि ये बिल्कुल नॉर्मल है, 100% नॉर्मल, कोई कंफ्यूजन नहीं है इनकी मेलनेस में या फीमेलनेस में कोई कंफ्यूजन नहीं। फॉर एग्जाम्पल बह निम तुम स्ट्रक्चरल इशू लड़कन मज वन हाइपोस्पेडियास, सीवियर हाइपोस्पेडियास कैंसन बचन मज सीवियर टाइप ऑफ हाइपोस्पेडियास। हाइपोस्पेडियास मतलब कि बच्चे लड़के, ठीक, यह ब्रोह कन पेशाब हेकान करित यह लरि बनमे अंद बनमे साइड ये टॉप पे बोन तान पोशन तान, बल्कि पोशन पे बोन कुन जाय यह पेशाब कर, ठीक, यानी अगर ये बोड़ बच्चे इथे कन दिमो अमिस गसन, ये हेक लड़के सद पे खड़ा गसित कुन जाय पेशाब कर, अमिस हमेशा पत्थर बिहुन कमोडस पे, बिल्कुल पेशाब कर बच्ची हिंद पे, ठीक, ये तो तान अमिस रिकंस्ट्रक्शन करो, लेकिन ये एक परफेक्ट मेल होगा, ओके,
ये बच्चे वुचान कि ये इग्नोर आसान घरक्यों कर्मित यूथा ज्यादा कन्फ्यूजनस मज आसान रोदमित बच्चा बड़ा भी हो जाता है सह बिचार वरी पे क्या साज अगर तुम तमिस इग्नोरेंट पेरेंटन कुछ साथ प्रेस्यो तमो सोचमुत मामूली पींतिस पे वन कमिस वन खबर मे मा वन कह यह दरअसल कूर ऐसा नहीं है तम बिल्कुल परफेक्ट मेल्स बस रिकंस्ट्रक्शन की जरूरत है उनके बच्चे होते हैं उनकी शादी होती है तिमन बिल्कुल कहीं प्रॉब्लम दे आर नॉर्मल मेल्स ब्या ग्रुप अब तो ये स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है ब्या स्ट्रक्चरल ग्रुप ये परफेक्ट कोर जेनेटिक डिसऑर्डर कहीं जेनेटिकली भी मेल्स शक्ली किन सॉरी फीमेल्स शक्ली किन फीमेल्स लेकिन एक स्ट्रक्चरल इशू है फॉर एग्जाम्पल बच्चेदानी वत ही ठीक अब कंजर्वेटिव सोसाइटी में बच्ची रह रही है इसको अब पीरियड्स का टाइम आ जाता तो पीरियड्स नहीं होते तब माँ बाप थोड़ा सा अवेयर हो जाते याद क्या गो इन्वेस्टिगेट करना शुरू कर देते हैं बस एक छोटा सा स्ट्रक्चरल इशू है उसी को करेक्ट करना है बच्ची बिल्कुल ठीक नंबर 1 ठीक अच्छा कैसे तिम थी जैसे है तो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम जैसे फीमेल है लेकिन बच्चे बनाने की ऑर्गन ठीक वो नहीं है लाइक ओवरीज जैसे डिसाइड करती हैं कि ये गैसा परफेक्ट फीमेल शक्ल से बिल्कुल परफेक्ट फीमेल अल्ट्रासाउंड करिए देखिए तो आपको ओवरीज भी मिलेंगी बच्चेदानी गायब ट्यूब गायब ठीक बच्चा पैदा होने का रास्ता गायब ठीक अब इस समाज में पर्टिकुलरली मतलब इस ग्रुप के लिए मैं बात करूंगा क्योंकि रिसेंटली हमारा एक बहुत ही बुरा तजुर्बा हो कुछ लोगों के साथ कि शादीशुदा लड़कियां हैं शादीशुदा औरतें और उनको पता भी नहीं है कि कोई स्ट्रक्चरल इशू है तो नतीजा क्या होगा कि फैमिली खेवान दुख एग्जैक्टली यम गसान ज्यादा पता डिस्करेज ठीक मतलब किसी बच्ची की शादी हुई शादी के बाद पता चला कि ऐसी प्रॉब्लम है बिल्कुल वो अपने मैके लौट जाएगी उसके बाद कभी हिम्मत भी नहीं होगी उस खानदान में कि इस करो दोबारी में बच्ची शायद तो अगर हमें अवेयरनेस नहीं होगा नहीं तो यम कोर बिल्कुल करेक्ट गसान ठीक इनकी हम ऐसी सर्जरी करते हैं कि पता भी नहीं चलेगा कि इनको कभी प्रॉब्लम थी पता भी नहीं चलेगा मगर हाँ एक चीज है तुम अवेयर ते करें कि आपकी बच्ची बिल्कुल परफेक्ट है शादी के लायक है मगर हाँ बच्चा नहीं होगा वो दूसरी बात है वो तो आप बाय अडॉप्शन भी ले सकते हैं आप बच्चे के बिना भी खुशी खुशी जिंदगी गुजार सकते हैं डिपेंड्स ऑन योर करेज तो ये जरूरी है कि माएँ इन चीज़ों का ख्याल करें देखें पहचानें डॉक्टर के पास जाएं मैं माचु कह चीज़ तुथ वुचन जिस बह थोड़ा अर्ली है एड्रेस कर ताकि तथ स्टेजस पे यन अमुक स्टिग्मा ज्यादा पे फैमिली मज गसान सह नौबत ही गस वात बिल्कुल डॉक्टर साहब तुम करो ये जान कोशिश यम डिसऑर्डर्स कत्या आम क्या परसेंटेज है परसेंटेज जरा मान खतर मुश्किल वन ऑनेस्टली मैं परसेंटेज के हिसाब से मतलब वो तो कोई भी चेक कर सकता है हाल दो मैं ही एक एक्सपर्ट हूँ मैं एक वन ऑफ द एक्सपर्ट्स बट आई कांट गिव यू एग्जैक्ट परसेंटेज इन जनरल क्या इन जनरल लेकिन परसेंटेज रेयर है ऐसा नहीं अगर ऐसा खुदा न खास्ता कॉमन होता है ना अगर ये कॉमन ऐसे तो बवाल होता है परेशानी होती पूरे समाज में शुक्र खुदा सुन कि नंबर से कम हाँ रादर रेयर थे वन क्या अनकॉमन थोड़े से कम है बिल्कुल नेक्स्ट कॉलर टुडे से फोन इन परसेंटेज के हिसाब से आई एम सॉरी मैं नहीं बता सकता इट्स ओके सर नो इश्यूज एट ऑल नेक्स्ट कॉलर टुडे से फोन इन पे हम सवाल बोलो क्या छ हेलो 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 वालेकुम अस्सलाम पन नाव वेनु हस्त कट पर कॉल करा अच्छा छ सनवारी पेटा छ जी पन नाव वेनु हस्त माल में मकसद छ जी फरमाइए सर्जरी वसस अनस ये छ ना का सर्जरी मतलब बस पता पोश खराब पता कोड़मुत पत खानदर हेस बच हालांकि यह मौजू अमुक क्या मगर चलो रेलिवेंट जवाब वनो अकिस लड़कस खतर नॉर्मल पोश आसन सठा चाहे तमिस गोड़े गब सुमत बनियमत सन तमिस हर बोन वोथमुत कहें यड़ मज पत वालोन बोन सह कम करतन या मत करतन अगर या सर्जरी मन सो कड़ित पेतन सुन मतलब किसी भी वजह से जख्मी गस्तन
ट्रामा गस्तन ट्यूमर गस्तन कुछ वजह किन पेतन अख पोश नेबर कड़न अगर अकिस बच्चस मज अख पोश नॉर्मल आए तो वो बिल्कुल एक परफेक्ट लड़का है। ठीक हाँ न गसी इंशाल्लाह तमिस खानदर करनस मज कह इशू न गस तमिस बच्चे जनस मज सो अख तमिस खतर बराबर त्यूत यूता यह वन बह इत कन मिसाल इत कन अगर इस कंसी किडनी अख कड़ो तो तमिस दोयम बकवट बिल्कुल जिम्मेदारी संभाला इस तो तमिस जिस्मुक लोड तो वो किडनी लेना शुरू कर देती है। तिथे कन अगर कंसी बच्चस अक्कोई ति पोश आसे मलिस मज पज बिल्कुल परेशान गसन अगर रोब तथ वार वत थी ट्रामा गस बे कह चीज गस तो वो उनके लिए काफी है। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब इस फरमो लाइक सर्जरी मज ता अगर इनिशियली गई सह ज्यादा बेहतर रोजान फर्टिलिटी पे मा इशू गसान ये जन ये सर्जरी सपदे वेदर सो पत परफेक्ट मेल या फीमेल माने अम पत फर्टिलिटी मज क्या इशू यमन वुचो बुनियादी तौर छु समझन अख चीज स्टिग्मा छु फर्टिलिटी हुंद कम ठीक क्या युस इस नॉर्मल पॉपुलेशनस मज ते आइस ना का प्रॉब्लम उसका कोई स्टिग्मा ही नहीं तमिच का त्यूत बुड़ मा स्टिग्मा। मिसाल के तौर पर हमारा कोई लड़का है हमारी कोई लड़की है भाई है बहन उनका बच्चा नहीं है ठीक तिम दोनों नॉर्मल तमाम टेस्ट करो दोनों नॉर्मल बच्चा नहीं है सारी क्या वन अल्लाह ताला से उसने मंजूर इनका बच्चा नहीं हुआ। तो एक सिंपल और आसान सा कंप्रोमाइज है मगर वन तिमन प्रॉब्लमन हुंद कि येतन का स्ट्रक्चरल इशू ठीक ठीक युस करेक्टेबल मगर सानि अवेयर न आसने कन स्टिग्मा ज्यादा जाय दिवान तो हु नुकसान कर जैसे फर्टिलिटी वाला इशू है। मिसाल के तौर पर जैसे आपने बोला मैं एक सिंपल सी प्रॉब्लम लूंगा युस पार्ट ऑफ सेक्स डेवलपमेंट डिसऑर्डर छु बट यह सो परफेक्ट डिसऑर्डर कह जिसका मैंने हाइपोस्पेडियस नाम बोला सपोज तुम जन वुन युथ का बच्चे सपोज अमिस अमिस पोश त बन वथमित कहें ठीक या तुम वुन कह लड़का अमिस दोनों पोश बन वथमित कहें वारियास कालस हेर अगर पे बन तवालान इनवेरिएबली इनफर्टाइल ठीक उनमें बच्चे पैदा करने की सलाहियत नहीं होती है लेकिन शादी नॉर्मली होती है नॉर्मल मेल्स डेवलप हो जाते हैं ठीक लेकिन पहले से हम सोच सकते हैं कि इनका कोई बच्चा नहीं होगा क्योंकि तिम टेस्टिस हाई टेम्परेचर्स पर खराब गए ठीक तो फर्टिलिटी जरूरी कि वहां हमारा फर्टिलिटी कोई इशू नहीं मतलब मैं वन तो मिसाल के तौर पर लड़की इसमें बच्चादानी का रास्ता ही नहीं है ठीक अब इसको बनाना है जी ये रास्ता तैयार करना है और ऐसे तैयार करना है कि उस लड़की को खुद भी न समझ में आ जाए कि मेरा जा प्रॉब्लम ठीक तो इसको कॉन्फिडेंस आ जाता है ठीक ये समाज में एक बाइज्जत जिंदगी गुजारने के लिए करने की अहल हो जाती है ठीक तीसरा कॉन्फिडेंस लेवल okay. तो फिर एक कंप्रोमाइज का लेवल नीचे आ जाता है वन बुढ़ कंप्रोमाइज क्या एक छोटा सा कंप्रोमाइज है पक्षी बनन मैं शादी करूंगी आराम से जीऊंगी अपने माँ बाप से दूर चली जाऊंगी ठीक अपने हस्बैंड के साथ चलो वो दूर की बात अब मेरा बच्चा हो या ना हो तो ये हम उन लोगों के बारे में बात कर रहे हैं। बाकी छू आथ रिलेटेड फर्टिलिटी इसमें बहुत सारी चीजों के साथ फर्टिलिटी के इश्यूज तो ज्यादा कॉमन इन्हीं चीजों के साथ है। मैं वन तो ये फर्क बह वन हु मिसाल जैसे जेनेटिकली कूर यह गो डेवलप अकिस लड़कस मज अमिस कित कहीं कर वन हम तो वापस ना लड़की बना सकते हैं ना इसको परफेक्ट लड़का बना सकते हैं। अब समझिए मैं क्या कह रहा हूँ ना हेकोन यह वापस नियत बचपनस मज पत बनावन परफेक्ट लड़की ना हेकोन अम सात वन परफेक्ट मेल बना लेकिन उस टाइप का मेल बना सकते हैं कि इसका कॉन्फिडेंस का लेवल बहुत ऊपर आ जाता है। एग्जैक्टली यह एक खानदर करित कहीं कैसे कर लेगा बुनियादी तौर पर एक लड़की था जी बिल्कुल कैरेक्टर्स पूरे मेल के हो गए किसी को पता भी नहीं चलता मगर सर्जरी करने के बाद इसका कॉन्फिडेंस का लेवल बढ़ जाता है। मुझे पता आसान कि ना बहक न खानदर करित कहीं कोई बात नहीं है मेरा बच्चा नहीं होगा तो वो थोड़ा सा बेहतर तरीके से जीना शुरू कर देता है। इथे कहीं ये कूर आसान इसमें तक अमिस गोड़ा समझाना बेटा कहीं में बरस परवाह आपकी जब सर्जरी होगी आप एक बहुत अच्छी लड़की होंगी खूबसूरत लड़की होंगी शादी हो जाएगी हाँ बेटा बच्चा नहीं होगा वो पहले से समझना जिसके साथ भी आपकी शादी हो जिस घर में भी आप जाए दे शुड नो इट
کہ آپ کیا بچہ نہیں ہونے والا ہوگا. تو وہ اسی طرح کی اپنی شادی کا بھی انتظام کرتے ہیں. ٹھیک, بالکل. تو وہ اسی حساب سے جہاں وہ سماج میں اچھی طرح فٹ ہو جاتے تو سماج میں رہنے لائق ہو جاتے ہیں اور سٹگما ختم ہو جاتا ہے. جی بالکل ڈاکٹر صاحب کن فرمو انیشل سٹیجس مز زن ایکسپرٹس روزان تمہ وز تم لائک ڈیٹیکٹ کران کی یت لائک سیکس ڈس آرڈرس مز امس تو ون یل بچہ بوڑ گژھان تمہ وز یل ڈائگنوسس باپت مے مجھ کی سیکس ڈیولپمنٹ ڈس آرڈرس تمہ وز ٹیسٹ کم کم امس کرنا. وچھو اگر بیسیکلی میں ون یم بچہ کن نت کن صورت زیادہ پہمت یم لکچارس مزے پائی لگان. ٹھیک, اکثر ہر سماجس میں آج کل سنس سماج بالکل. اگر ون یہ بوڑ گو بچہ تو ہمارے پاس بیسیکلی 2 چیزیں ریسپانسبل ہوتی ہیں. آپ سن جینیٹک میک اپ. ٹھیک, ہم سب سے پہلے اس کا جینیٹک میک اپ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. اوکے, ٹھیک کیا یہ پز پہ امس تم 2 کروموزوم ضرورت اندر کن امس لڑکہ بنانے خاطر ضروری مگر لڑکی, یا یہ نارمل جینیٹک میک اپ ایکس وائی اور لڑکا ہی ہے. اوکے, لیکن کوئی اور پرابلم ہے کہ اس کو لگتا نہیں ہے کہ میں لڑکا ہوں لیکن ہے تو بنیادی تو لڑکا. ٹھیک, یم گروپس تھوڑا آسان زبان میں بیسیکلی نا کلاسفکیشن ون. جی بالکل. یا یہ بچہ ایکس وائی وول اوسمت ایکس ایکس وول اوسمت. بالکل ڈاکٹر صاحب کتا کلمی معاف ات پہ فردر یہ ڈائگنوز کت کن تھی کران ایم کے بٹ صاحب جڑے اس پروگرامس مز دل پہ سوال بوزو کیا. ہلو ہلو آداب ایم کے بٹ صاحب آپ کا استقبال پروگرام میں. آپ نے بہت اچھا ایک بیوٹیفل ٹاپک چوز ٹوڈے, ایسے ریئر ٹاپکس ہونے چاہیے. تھینک یو سو مچ. آپ کو ابھی لیٹ میں سن رہا تھا اباؤٹ ٹرانسجینڈر. میں سمجھتا ہوں کوشش پوٹ ہی بنا چھ باسان وی سٹگما نو ڈیز ان ماڈرن لائف. برو سٹگما زیادہ کران خبر یہ باسان کیا مگر نو ڈیز دے آر I think myself they are doing these transgenders are doing the same job as gents or ladies. Ladies are doing in the offices and everywhere. I think whatever I see sometimes that there is no stigma at all in modern times. Even dahan panda ye dotra veri ya sabji veri choy kaise rare in the society. I think there is a rare in the society چکران یا سے even بڑا نظر سے مطلب بدل نظر سے, but nowadays I feel they are mixing with the common people. One go options why stigma, why I think the stigma it is yet in these people. Magar even to panas basan asman chu stigma. You go so even panas basan asman chu stigma. They should remain and the people should also respect them. People is a general people, they should, and nowadays I see that they are being given respect. Why Kutachu, may I say transgender, it is in everywhere in India, it is very much in other countries, everywhere. They are living in a good society, they are marrying even outside, as I have seen in the videos and other things, they are marrying with each other. Or unko ye lagta hai, they should not keep it, whether it is gents transgenders or whether it is ladies. باقی جو اسٹگما ہے بیچارے کو خدا کا ہے قدرت کا. I don't think they should be shy on it. And the people should respect these kinds of people. یہ چھنا اگر خدا رچن یہ سمن ایک پر شو وچان تو اس پر پانتے آئے تھے صبح ہمیں سوچن کے مجمع ہے. But one should think that they should be respected and they should respect themselves. They are common people. جی thank you so much ان کے بٹ صاحب. جیسے بٹ صاحب کہہ رہے تھے نا, دراصل سنس پروگرامس مز مطلب ون کن جائے کہ سٹگما گھس آسن. ہم نہیں کہہ رہے کہ سٹگما ہونا چاہیے, اس ونان مگر یہ تو ہے نا سماج کا حصہ. ہم ڈینائل میں کیوں رہیں گے؟ بالکل. اگر کہاں ون دپے ہے سنس سماجس مز نا وی کنس یہ چیٹ کس کیا غلط کہہ رہے ہیں, بس زبانی بول رہے ہیں. یہ زانی سو یم سندس گھرس مز کھانا یوت بچہ آسان. ایسا نہیں ہے کہ تھی وچن کھانا مول موج آ بے فکر سو سوچ میس گھرس مجھ کوئی بات نہیں ہے, اور گھروں میں ایسا کوئی نہیں ہے. اتنے لوگ ہیں کہ وہ اسی ڈپریشن سے ان کی زندگی ختم ہو جاتی ہے. پیرنٹس کی بات کرتا ہوں, اور وہ پیرنٹس کا ڈپریشن جو ٹرانسفر ہو جاتا ہے بچوں کی طرف. اس بچے نے سوچ ہے کہ میرے کا پرابلم, وہ اپنے ماں باپ کو دیکھ کے پریشان ہو جاتا ہے. تو گھرس جو سون یہ میں ونتا ات مز بڑ پرسنٹیج سوسائٹی میں ایکسپٹینس کریٹ کریں. نہیں 2 طریقے جی. اس یت کن لیول آف
ٹریٹمنٹ Okay. یا أسۍ وَنو لیول آف کریکشن مےٚ ووٚن تۄہہِ یِمو منٛز چھُ اکھ گروپ سُہ کلاسفائی کرنے چھنہٕ ضرورت وہ عام لوگوں کو کوئی پریشانی نہیں ہے ایگزام چھُنہٕ تِمن دِنُک کینٛہہ بہٕ چھُس وَنان یِمو منٛز چھِ کینٛہہ بچہِ تہِ یا کینٛہہ جوان تہِ یِم تیوٗت ہٮ۪کو کریکٹ کٔرِتھ کہ وہ ہر رنگ سے نارمل ہوں گے ٹھیک دوسرا گروپ ایسا ہے یم پارشلی ہٮ۪کو کریکٹ کٔرِتھ کہ ایٹ لیسٹ وہ سوسائٹی میں خود سر اٹھا کر جی سکتے ہیں. بالکل. بہرحال ڈاکٹر صاحب پروگرام کو وقت سپدان تہد سٹھا شکریہ سن دعوت قبول کرنے باپت آج یہ رٕژ زانکاری اس تہ سان ناظرین دن باپت تہد سٹھا شکریہ. ناظرین تہد تہ سٹھا شکریہ ونیک تام سن پروگرام وچھنے باپت اس پروگرامس مز شرکت کرنے باپت انشاءاللہ ان سپد تہ بے ملاقات ایک نئیس موضوعس نئیس مہمانس ست توتن تام تھیو پنہ صحتک خیال تُہۍ تھٲیِو خدایس حوالہ.